Allah, Allah, Allah.
Oh.
جہاں سورہ منافقین کی کئی آیتیں ہیں، سورہ کافرون کی چند آیتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ جانتا تھا قوم میں کافر کم ہوں گے، منافق زیادہ۔ کب کہاں سے چلے آئے پتہ تک نہیں چلتا، اور ایسے میٹھے بن کر آتے ہیں جیسے معلوم ان سے میٹھا کوئی ہے ہی نہیں۔ بھائی ہم تو بار بار پاکستان ہیں، نہ ہم کو کرتے ہیں نہ شرک کرتے ہیں، نہ کسی کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہیں نہ کسی کے سامنے سر جھکاتے ہیں، کیونکہ علی کا چاہنے والا صرف علی کے در پہ تھا۔ در بدری ان کے حق میں ہے، کسی در